بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے ہونڈا سٹی ویریو۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2004 ماڈل ہے۔ ویورز، آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا، گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ، گاڑی کے منتھلی انسٹالمنٹ پلان کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کیسے آسانی سے یہ گاڑی حاصل کر سکتے ہیں۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھے گا، اور آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہے۔ تو ویورز، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز، آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے ہونڈا سٹی ویریو۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2004 ماڈل ہے۔ اب اگر اس کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو ویورز، کنڈیشن وائز گاڑی بہت صاف ہے۔ گاڑی پہ آپ کو کسی قسم کے کوئی بھی نشانات وغیرہ نہیں نظر آئیں گے۔ گاڑی سیل ٹو سیل، بمپر ٹو بمپر جینون ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کے انٹیریئر کو دیکھا جائے تو اس گاڑی کا جو انٹیریئر ہے انتہائی نیٹ اینڈ کلین ہے۔ انٹیریئر پہ بھی آپ کو کسی قسم کے کوئی بھی نشانات وغیرہ نہیں نظر آئیں گے۔ ویورز، گاڑی کی اگر رجسٹریشن کی بات کی جائے تو گاڑی جو ہے رجسٹرڈ ہوئی ہوئی ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی باقی چیزوں کی بات کی جائے تو گاڑی جو ہے 7 سال کے انسٹالمنٹ پلان پہ آفر کی جا رہی ہے۔ ویورز، یہ گاڑی سیمرسنز انٹرپرائزز لمیٹڈ کی جانب سے گاڑی یہ آفر کی جا رہی ہے۔ ویورز، آپ اگر ان سے یہ گاڑی لیتے ہیں تو ویورز آپ کو یہ گاڑی میں فری ٹریکر انسٹال کرا کر دیتے ہیں۔ آپ سے کسی قسم کی کوئی بھی بینک اسٹیٹمنٹ وغیرہ نہیں مانگی جائے گی۔ جسٹ آپ نے گاڑی کی 20% ڈاؤن پیمنٹ ادا کرنی ہے، اور اپنی مرضی سے 1 سے 7 سال کا انسٹالمنٹ پلان منتخب کرنا ہے۔ کسی قسم کی کوئی پروسیسنگ، کوئی ہڈن چارجز وغیرہ نہیں پے کرنے۔ جسٹ 6% جو ہے ویورز آپ نے مارک اپ ریٹ اس گاڑی کا دینا ہے، اور یہ گاڑی آپ نے لے لینی ہے۔ ویورز، یہ آفر جو ہے صرف اسی منتھ کے لیے لگائی گئی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ جلد سے جلد جو بھی بندہ اس گاڑی کو لے تو اس کے بعد یہ آفر ختم بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، آپ اگر کافی ٹائم سے گاڑی لینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں اور آپ کے پاس اتنی معقول آمدن نہیں ہے کہ آپ کوئی بھی گاڑی کیش پر لے سکے، تو ویورز یہ آفر آپ کے لیے ہی ہے۔ ویورز، اب اگر اس گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو ڈاؤن پیمنٹ ہے یہ تقریباً 1,40,000 روپئے اس گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ بنتی ہے۔ اب اگر ویورز کی منتھلی انسٹالمنٹ کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے یہ تقریباً 8,266 روپئے اس کی منتھلی انسٹالمنٹ بنتی ہے۔ جی ہاں ویورز، نہ تو اس کی ڈاؤن پیمنٹ بہت زیادہ ہے اور نہ ہی منتھلی انسٹالمنٹ بہت زیادہ ہے۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویورز، آپ نے اگر یہ گاڑی خریدنی ہے تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے اس گاڑی کا لنک ڈال دیا ہے، آپ اس لنک پر کلک کر کے کمپنی سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی لے سکتے ہیں۔ تو ویورز، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔